بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اسلام میں امام اور مؤذن کا مقام بہت اہمیت کا حامل ہے۔ امامت سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سنت صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امامت جبرائیل علیہ السلام کے بعد سے تاحیات امامت فرماتے رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد خلفۂ راشدین اور مسلم سلاطین اس منصب کو اپنے لیے شرف کا باعث سمجھتے ہوئے امامت کرتے رہے ہیں۔ مسلم معاشرے میں امامت ایک معزز اور قابل احترام منصب ہے، اور اس پر فائز رہنے والے لوگوں کو عام و خاص ہر طبقے میں عزت اور احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ ایک موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، امام اس لیے بنائے گئے ہیں کہ ان کی اقتدا کی جائے۔ اس کا ایک ظاہری مطلب یہ ہے کہ نماز کے دوران اماموں کی اقتدا کرنی چاہیے اور ان کے عمل کے مطابق عمل کیا جائے تاکہ ہماری نماز درست اور مکمل ہو سکے۔ لیکن ایک مطلب اس کا یہ بھی ہے کہ معاشرے میں امام کے منصب کا اعتراف کرتے ہوئے ان کے اچھے اور اعلیٰ اخلاق اور کردار کو اپنایا جائے، اور اس سلسلے میں بھی انہیں اپنا رہنما بنایا جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری مدنی زندگی میں مسجد نبوی کے امام اور خطیب رہے، اور مسلمانوں کو دی جانے والی تمام تر تعلیمات مسجدوں کے ذریعے ہی پائے تکمیل کو پہنچتی تھی۔ چاہے معاشرتی مسائل ہوں یا اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے نکلنے کی تدبیریں ہوں، چاہے تعلیم و تعلم ہو یا دیگر امور، سب امام یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے ہی لوگوں تک پہنچتے تھے۔ اسی طرح لوگوں کو نماز کے اوقات کی خبر دینا اور انہیں دن کے 5 وقت کامیابی اور خیر کی طرف بلانا بھی نہایت ہی شرف اور فضیلت والا عمل ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام کے ساتھ ساتھ مؤذنین کے لیے بھی بڑے اجر و ثواب کی بشارت دی ہے۔ امام ابن تیمیہ نے ایک حدیث نقل کی ہے کہ ایک صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے دریافت کیا کہ اللہ کے رسول، مجھے کوئی کام بتائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنی قوم کے امام بن جاؤ۔ تو انہوں نے کہا، اگر یہ ممکن نہ ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پھر مؤذن بن جاؤ۔ اس حدیث سے سیدھے طور پر یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ میں امامت اور مؤذنی ایک کالا اور شرف والا عمل تھا۔ اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک صحابی کو اس کی تلقین فرمائی۔ ایک دوسری حدیث جسے امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے نقل کیا ہے، اس میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 3 قسم کے لوگ قیامت کے دن مشک کے ٹیلے پر ہوں گے۔ ایک وہ جس نے اللہ کے اور اپنے غلاموں کے حقوق ادا کیے ہوں گے، دوسرا وہ شخص جس نے لوگوں کی امامت کی اور اس کے مقتدی اس سے خوش رہے، اور تیسرا وہ شخص جس نے روزانہ 5 وقت لوگوں کو نماز کی دعوت دی، یعنی جو اذان دیا کرتا تھا۔ اس حدیث پاک سے تو اور بھی وضاحت کے ساتھ معلوم ہوتا ہے کہ امامت اور مؤذنی اللہ کے نزدیک قابل عزت و تکریم عمل ہے، اور دونوں قسم کے لوگوں کے لیے اللہ کی خاص رحمت اور مہربانی مقدر ہے۔ ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ محشر کے دن مؤذنین کی گردنیں سب سے لمبی ہوں گی، یعنی وہ دوسرے لوگوں کے مقابلے میں نمایاں ہوں گے اور بآسانی پہچانے جا سکیں گے۔ ایک موقع پر فرمایا کہ اگر لوگوں کو پہلی صف میں نماز پڑھنے اور اذان دینے کی فضیلت کا عمل ہو جائے تو قرآن دازی کی نوبت آ جائے۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خاص طور پر امام اور مؤذن کے لیے رشد و مغفرت کی دعا فرمائی ہے۔ حضرت ابو سعید حدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مؤذن کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تک جن و انس اور جو بھی چیزیں اس کی آواز سنتی ہیں وہ قیامت کے دن ضرور اس کے حق میں شہادت دے گی۔ آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ العزیز آپ کو خواب میں امام کو دیکھنے کی مکمل تعبیریں بتائیں گے۔ یہ تمام تعبیریں آپ کو مستند و جید فقہا اور علماء کی کتب سے استفادہ کر کے بتائی جا رہی ہیں، جن میں خاص طور پر حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت اسماعیل نابلسی رحمۃ اللہ علیہ کی کتب شامل ہیں۔ خوابوں کی یہ تعبیریں بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو بآسانی اور سب سے پہلے ملتی رہے۔ اگر کوئی آدمی یعنی کہ امام خواب میں اپنے آپ کو طہارت کاملہ کے ساتھ قبلہ رو ہو کر بغیر کمی اور زیادتی کے جماعت کے ساتھ نماز پڑھاتے ہوئے دیکھے تو تعبیر یہ ہے کہ اگر وہ ولایت کا اہل ہے تو اس کو ولایت ملے گی، اور اگر کسی ایسے کام کے حصول کی کوشش میں لگا ہوا ہے جس میں عام لوگوں کو فائدہ ہے تو اس میں کامیابی ہوگی۔ یا تعبیر یہ ہے کہ اپنے آپ کو زمان میں داخل کرے گا، یا کسی جماعت کی کفالت کرے گا، یا کسی ایسی قوم کا شریک ہوگا جو اس سے خیر کی
توقع کرتی ہے۔ اگر کسی نے دیکھا کہ وہ لوگوں کو غیر قبلہ کی طرف نماز پڑھا رہا ہے تو تعبیر یہ ہے کہ وہ لوگوں کے ساتھ دھوکہ کرے گا اور بدعت میں مبتلا ہوگا۔ کبھی اس خواب کی تعبیر یوں کی جا سکتی ہے کہ صاحب خواب کسی ایسے امر ممنوع کا مرتکب ہوگا جس میں دوسروں کو بھی شریک کرے گا۔ اگر کسی نے دیکھا کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھنے کا حکم دے رہا ہے اور لوگوں کو لے کر قبلہ رو ہو کر درست نماز پڑھا رہا ہے تو یہ علامت ہے کہ صاحب خواب والی بنایا جائے گا اور اس میں عدل سے کام لے گا، یا اس کی یہ تعبیر ہے کہ صاحب خواب امر بالمعروف نہی عن المنکر کے فریضے کو ادا کرے گا۔ اگر کسی نے دیکھا کہ وہ انجان مقام میں انجان لوگوں کو نماز پڑھا رہا ہے اور یہ نہیں سمجھ پا رہا کہ کیا پڑھ رہا ہے تو تعبیر یہ ہے کہ صاحب خواب قریب المرگ ہے۔ اگر کسی نے دیکھا کہ وہ عورتوں کو نماز پڑھا رہا ہے تو دلیل ہے کہ وہ کمزور قوم کا والی بنایا جائے گا۔ اگر کسی نے عورت کو مردوں کی امامت کراتے ہوئے دیکھا تو تعبیر یہ ہے کہ وہ عورت مر جائے گی، اس لیے کہ عورت امامت کی اہل نہیں ہے، وہ تو صرف جنازے کی صورت میں امام سے آگے ہو سکتی ہے۔ اسی طرح کی تعبیر اس اجمی شخص کے لیے بھی کی جاتی ہے جو نماز پڑھانے کا اہل نہ ہو اور نماز پڑھاتے دیکھا جائے۔ اگر کسی نے دیکھا کہ وہ کھڑے ہو کر نماز پڑھا رہا ہے اور مقتدی بیٹھ کر نماز پڑھ رہے ہیں تو تعبیر یہ ہے کہ وہ مقتدیوں کے حقوق پورے کر رہا ہے اور مقتدی اس کے حقوق ادا نہیں کر رہے، یا وہ شخص مریض قوم کا سربراہ بنے گا۔ اگر کوئی شخص دیکھے کہ وہ بیٹھ کر نماز پڑھا رہا ہے اور قوم میں کچھ لوگ بیٹھے ہیں اور کچھ کھڑے ہیں تو تعبیر یہ ہے کہ وہ اپنے فرض منصبی میں کمی نہیں کر رہا۔ اگر کسی نے دیکھا کہ وہ ایسی قوم کی امامت کر رہا ہے جو کچھ بیٹھے اور کچھ کھڑے نماز پڑھ رہے ہیں تو تعبیر یہ ہے کہ صاحب خواب امیر اور غریب اقوام کا سربراہ بن جائے گا۔ اگر کسی نے دیکھا کہ امام بیٹھ کر نماز پڑھا رہا ہے اور سارے مقتدی بھی بیٹھ کر پڑھ رہے ہیں تو اس کی تعویل یہ ہے کہ وہ غرق ہوں گے یا چوری یا فقر و فاقہ میں مبتلا ہوں گے۔ اگر کسی نے دیکھا کہ وہ پہلو کے بل یا چت لیٹ کر سفید کپڑوں میں ملبوس ہو کر نماز پڑھ رہا ہے اور مقام میں نماز کو نہیں پہچان رہا اور نماز میں نہ قرات کر رہا ہے اور نہ تکبیر کہہ رہا ہے تو تعبیر یہ ہے کہ صاحب خواب مر جائے گا، لوگ اس پر نماز جنازہ پڑھیں گے۔ اگر کسی علاقہ میں ذمہ دار یعنی کہ والی نے خواب دیکھا گویا کہ وہ امامت کر رہا ہے تو یہ اس کے معزول ہونے اور مالی نقصان کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص مردوں اور عورتوں کو نماز پڑھاتے ہوئے اپنے آپ کو خواب میں دیکھے تو اگر وہ قضاء کا اہل ہے تو قاضی بنے گا، اگر اس کا اہل نہیں ہے تو لوگوں کے درمیان صلح کرانے کے سلسلے میں واسطہ بنے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنے آپ کو نماز پڑھاتے ہوئے دیکھے اور اپنی نماز مکمل کر لے تو یہ اس کی حکومت اور ولایت کی تکمیل کی علامت ہے، اگر اس کی نماز ٹوٹ گئی ہے تو یہ اس کی حکومت کے ٹوٹ جانے اور اس کے احکام کے نافذ العمل نہ ہونے کی علامت ہے۔ اگر کسی نے دیکھا کہ وہ اکیلا نماز پڑھا ہے اور قوم اکیلی نماز پڑھ رہی ہے تو یہ قوم کے فرقہ خارجیہ میں سے ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں اپنے آپ کو نفل نماز پڑھتے ہوئے دیکھنے کی تعبیر یہ ہے کہ وہ ایسے زمان کے تحت کام آئے گا جو اس کے لیے نقصان دہ نہیں ہے۔ اگر کسی نے خواب دیکھا کہ گویا قوم نے اسے اپنا امام بنایا ہے تو تعبیر یہ ہے کہ اس کو میراث ملے گی۔ اگر کسی نے خواب میں اپنے آپ کو امامت کراتا ہوا اور صحیح طریقے سے قرات نہ کر سکتا ہوا دیکھا تو تعبیر یہ ہے وہ کسی سے ایسی چیز طلب کرے گا جو حاصل نہیں کر پائے گا۔ اگر کسی نے دیکھا کہ وہ چھت کے اوپر امامت کرا رہا ہے تو تعبیر یہ ہے کہ وہ قوم میں اچھا شمار ہوگا، قرض دینے یا صدقہ وغیرہ دینے میں مشہور ہوگا۔ آخر پہ آپ سے التماس ہے ہمارے وظائف کو، عملیات کو اور خوابوں کی تعبیرات کی ویڈیوز کو جو ہم آپ کے لیے محنت سے مستند و جید فقہا اور علماء کی کتب سے اس معلومات کو اکٹھا کر کے آپ تک پہنچاتے ہیں، اپنے دوستوں اپنے چہنے والوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اگر آپ ہماری ویڈیوز میں کہیں بھی کوئی غلطی دیکھیں تو براہ کرم ہمیں اس سے آگاہ کریں تاکہ ہم اس کی درستگی کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔